بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں وہ کلمات نہ بتلاؤں کہ جب کسی شخص پر کوئی غم یا دنیا کی کوئی مصیبت ٹوٹے اور وہ ان کے ذریعے دعا کرے تو وہ مصیبت اٹھا لی جاتی ہے. وہ یونس علیہ السلام کی دعا ہے. دعا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. الہی تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ظالموں میں ہوں گا. یہ کتاب کا حوالہ نیچے موجود ہے. اس دعا کو صبح و شام پڑھتے رہا کریں. اس کے ساتھ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ایک یتیم بچے کا گھر بنا رہا ہوں. الحمدللہ تقریباً 5 لاکھ روپیہ میرے پاس جمع ہو چکا ہے. اب دوستوں سے مزید تعاون کی اپیل ہے. تقریباً 7 لاکھ روپیہ اس پر خرچہ آ رہا ہے. یہ میرا واٹس اپ نمبر ایزی پیسہ اور جیز کیش اسی نمبر پر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.